السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا اما بعد ناظرین اکرام پیغام قرآن میں میں ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا قال اولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا ان عدنا في ملتكم بعد اذ نجانا الله منها وما يكون لنا ان نعود فيها الا ان يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللہ رب العالمین نے فرمایا قوم شعیب کے وہ سردار جنہوں نے تکبر کا مظاہرہ کیا ان کی قوم میں سے لنخرجنک انہوں نے کہا کہ ہم اے شعیب تمہیں نکال دیں گے اور تمہارے مومن ساتھیوں کو بھی نکال باہر کریں گے من قریتنا ہماری بستی سے او لتعودن فی ملتنا یا پھر اس کی ایک صورت یہ ہے کہ آپ ہماری ملت میں دوبارہ واپس آ جاؤ قالا ولو کنا کارہین شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا کہ کیا ہم اسے ناپسند کریں اس کے باوجود بھی تم ہمیں مجبور کر سکو گے قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا فی ملتکم بعد اذ نجانا اللہ منہا اللہ رب العالمین نے ہمیں نجات دی اس کے باوجود ہم اگر تمہاری ملت میں دوبارہ واپس ہو جائیں تو ہم تو ظالم ہو جائیں گے اللہ رب العالمین کے خلاف افترا پردازی کرنے والوں میں ہمارا شمار ہوگا وَمَا يَكُونُ لَنَا أَن نَعُودَ فِيهَا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّنَا حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ تو ہمارے لیے مناسب ہی نہیں ہے کہ ہم دوبارہ اس ملت میں لوٹیں ہاں یہ اور بات ہے کہ ہمارا پروردگار اللہ رب العالمین ہی چاہے وَسِعَ رَبُّنَا كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا ہمارے پروردگار کا علم ہر چیز پر وسیع ہے عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا ہم نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق اے ہمارے پروردگار ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان فیصلہ فرما دے حق کے ساتھ وانت خیر الفاتحین اور تو بہت ہی بہتر فیصلہ کرنے والا ہے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام جس قوم کے نبی تھے در حقیقت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پوتے مدین کی طرف اس بستی کو منسوب کیا جاتا ہے اصحاب مدین کی طرف حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا گیا مفسرین نے کہا کہ اصحاب الرسی اور اصحاب الایکہ اور اصحاب مدین یہ تمام کی تمام قومیں ایک ہی قوم ہیں لیکن حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اصحاب الرس الگ ہیں کنویں والے الگ ہیں اور اصحاب الایکہ یعنی وہ بستی جو جنگلات میں رہتے تھے گھنے جھاڑیوں میں رہتے تھے وہ بھی حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی بستی ہے واقعہ یوں ہے کچھ لوگ بستی میں رہا کرتے تھے اور کچھ لوگ بستی کے کنارے گھنے جنگلات کے ایریے میں رہتے تھے اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو اصحاب الایکہ فرمایا اور یہ لوگ جو بستی والے تھے انہیں اللہ رب العالمین نے اصحاب مدین فرمایا یہ حجاز کے راستے پر معان کے قریب بستی ہے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے ریکویسٹ کی انہیں منع کیا ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کی تلقین کی اور ناپ تول میں کمی کرنے سے خصوصی طور سے منع فرمایا اور کہا کہ تم راستوں کے کنارے لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے نہ بیٹھا کرو انہوں نے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو جلا وطنی کی دھمکی دی اور کہا کہ ایک ہی صورت سے ہم آپ کو اور آپ کے مومن ساتھیوں کو اپنے بستی میں اپنے گاؤں میں رہنے دیں گے اور وہ یہ ہے کہ آپ ہماری ملت میں واپس آ جاؤ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایسی صورت میں ہم سے بڑا ظالم کون ہوگا خصوصاً اس لیے کہ ہمارے پروردگار نے ہمیں تمہاری گمراہیوں سے نجات دی ہے بہرحال اللہ رب العالمین نے اس پارے کی ابتدا میں حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کے درمیان جو مکالمہ اور مباحثہ ہوا اس کو بیان فرمایا قوم شعیب نے جب سرکشی کی حد کر دی طغیان میں آگے بڑھ گئے حد سے تجاوز کیا تو رب العالمین نے انہیں عذاب میں مبتلا فرمایا قوم شعیب پر کون سا عذاب آیا قرآن کریم میں کئی جگہ اللہ رب العالمین نے رجفہ زلزلہ بیان فرمایا ہے جیسا کہ ان آیتوں میں بھی اللہ نے فرمایا کئی جگہ صیحہ ہے یعنی چیخ کا عذاب انہیں دیا گیا اور سورہ شعراء میں اللہ رب العالمین نے ذلہ فرمایا ہے
یعنی بدلی کے سائے کا عذاب دیا گیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس سے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے نقل فرمایا ہے کہ یہ تینوں عذاب بیک وقت قوم شعیب پر آیا۔ پہلے اللہ رب العالمین نے ان پر زلزلہ طاری کیا، جب یہ اپنے گھروں سے مارے خوف کے باہر نکل کر میدان میں جمع ہوئے تو اللہ رب العالمین نے بادل کا سایہ ان پر سائبان کی طرح لا کھڑا کیا۔ بدلی کے اس سائے سے اللہ رب العالمین کے حکم سے بجلی گرنے لگی، آگ برسنے لگی، آگ کے گولے برسنے لگے، اس طرح سے ان پر آگ کا عذاب بھی آیا، زلزلے کا بھی شکار ہوئے، اور پھر جیسے ہی فرشتے نے اللہ کے حکم سے چنگھاڑا تو یہ اپنے سروں کو اپنے پیروں میں دبا کر الٹے منہ زمین پر پڑے کے پڑے رہ گئے۔ الذین کذبوا شعیبا کان لم یغنوا فیہا الذین کذبوا شعیبا کانوا ہم الخاسرین۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا ناپ تول میں کمی سے باز نہیں آئے، الذین کذبوا شعیبا کانوا ہم الخاسرین، اور جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گئے۔ ان آیات میں اللہ رب العالمین نے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو اور ان کی قوم کے انجام کو بیان کر کے کفار و مشرکین کو، یہود و نصارہ کو، اس بات کی دعوت دی ہے کہ تم سے پہلے کی جوان قومیں، توانا قومیں، اگر اللہ رب العالمین کا عذاب ان پر آ سکتا ہے تو یقیناً اس رب العالمین کا عذاب تم پر بھی آ سکتا ہے۔ لیکن حیرت ہے، افسوس ہے ایسی قوموں پر۔ ثم بدلنا مکان السیئۃ الحسنۃ حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء۔ اللہ فرماتا ہے کہ عذاب کے بعد جب ہم انہیں چھوٹ دیتے اور ان کی بری حالت کو اچھی حالت میں بدل دیتے تو یہ کہنے لگتے قد مس آباءنا الضراء والسراء، ہمارے آبا و اجداد پر بھی بہت سے عذاب آئے، یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے، کبھی خوشی کبھی غم، کبھی مسائل آتے ہیں، مشکلات آتی ہیں، کبھی وہ مشکلات اور مصائب چھٹ جاتے ہیں۔ اس طرح سے انہوں نے اللہ کے عذاب کی حقارت کو بیان کیا۔ اللہ رب العالمین نے ان واقعات کو بھی تفصیل سے بیان کر دیا۔ آج بھی بہت سارے مسلمانوں کا عالم یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا جب عذاب آتا ہے تو عذاب سے عبرت حاصل کرنے کے بجائے وہ یہ کہتے ہیں کہ سب دن ایک جیسے نہیں ہوتے۔ آپ غور کریں، قوم شعیب نے جو جواب دیا، بنی اسرائیل نے عذابوں کے بعد جو جواب دیا، اور آج مسلمانوں کی جو حالت ہے ان قوموں کے جواب کے بالکل یکساں ہیں، ان کے مساوی ہیں، انہی طرح کے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجب لامر المؤمن اذا اصابت السراء شکر وان اصابت الضراء صبر۔ مومن کی زندگی عام انسانوں کے مقابلے میں عجیب و غریب ہے، مومن کی دونوں حالتیں خیر لیے ہوئے ہیں۔ جس طرح مومن خوشحالی میں اللہ کا شکر گزار بندہ ہوتا ہے، اسی طرح مصیبت کے ایام میں صبر بھی کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے انہیں اس بات سے آگاہ کیا ہے افامن اہل القرا ان یاتیہم باسنا بیاتا وہم نائمون، کسی بھی بستی کو، بستی والوں کو اس بات سے بے خبر مامون نہیں ہونا چاہیے کہ سونے کی حالت میں ان پر اللہ رب العالمین کا عذاب آ سکتا ہے۔ افامن مکر اللہ فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، کیا یہ اللہ کی تدبیر سے مامون ہو گئے، اللہ کی تدبیر سے بے خبر ہو گئے؟ اللہ کی تدبیر سے وہی لوگ بے خبر ہوتے ہیں جو گھاٹا اٹھانے والے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اکبر الکبائر کے بارے میں، بڑے بڑے گناہوں کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الاشراک باللہ والیأس من روح اللہ، کہ اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنا یہ بڑے گناہوں میں ہے، والیأس من روح اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا یہ بھی بڑے گناہوں میں ہے، والامر من مکر اللہ اور اللہ کے عذاب سے بے خوف ہونا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ بھی کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ ہم آج مسلمانوں کی حالت دیکھیں، ہر کوئی مست مئے ذوق تن آسانی ہے، تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے۔ اگلی رکوع میں اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور فرعون کے واقعات کو تفصیل سے بیان کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ فرعون کو اسلام کی دعوت دو۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے دربار میں حاضر ہوئے اور کہا یا فرعون انی رسول من رب العالمین، اے فرعون میں رب العالمین کی طرف سے حقیقی رسول ہوں، سچا پیغمبر ہوں، حقیق علی اللہ اقول علی اللہ الا الحق، سچ تو یہ ہے کہ میں اپنی زبان سے سوائے حق کے اور کچھ نہ بولوں گا۔ قد جئتکم ببینۃ من ربکم فارسل معی بنی اسرائیل، میں معجزے کے ساتھ، اللہ کی نشانیوں کے ساتھ تیرے پاس آیا ہوں اور یہ درخواست کرتا ہوں، تجھے یہ کہتا ہوں، حکم دیتا ہوں اللہ کی طرف سے پیغمبر ہونے کے ناطے کہ تو بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دے۔
موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنی اسرائیل کا مطالبہ اس لیے کیا کہ بنی اسرائیل پہلے ملک شام میں رہا کرتے تھے، لیکن جب اللہ رب العالمین نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو عزیز مصر بنایا اور کنعان قبیلے کے افراد خود یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کے لوگ مصر آ کر آباد ہوئے، بعد میں کنعان قبائل کے اور بھی بہت سارے لوگ مصر آ کر آباد ہو گئے، اس طرح سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے بعد سے، ان کی وفات کے بعد سے، وہاں کے فرعونوں نے، مصر کے بادشاہوں نے یہودیوں پر ہر طرح کے مظالم ڈھائے، پریشان کیا، ان سے مزدوری کے کام لیے، انہیں اجرت نہ دی، حتی الامکان ان کا جینا مشکل کر دیا، ان پر عرصہ حیات تنگ کر دیا۔ اللہ رب العالمین نے اسی وجہ سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اہل مصر میں مبعوث فرمایا اور فرعون کے پاس بھیج کر اللہ رب العالمین نے کہا، فرعون سے کہو کہ بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دے، فرعون نے انکار کیا۔ بہرحال موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ تم اگر اللہ کے سچے پیغمبر ہو تو اللہ کی نشانی بتاؤ۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہی اپنی لاٹھی، اپنا عصا زمین پر مارا، پیدا ہوا ثعبان مبین، تو وہ عصا موسیٰ ایک اژدہا بن کر تیار ہو گیا۔ بہت ساری صورتوں میں اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس واقعات کو تفصیل سے بیان کیا ہے۔ ناظرین، جادوگروں نے اپنے جادو کو پیش کیا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اژدہے نے ان کے سارے سانپ کو ہضم کر لیا، اس طرح سے اس قدر متاثر ہوئے کہ سارے نجومی اور کاہن جو مختلف شہروں سے بلائے گئے تھے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس معجزے کو دیکھ کر حیران و پریشان ہو گئے۔ اللہ فرماتا ہے فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ السَّاجِدِينَ، سارے کے سارے جادوگر کاہن سجدہ ریز ہو گئے۔ سجدے میں کچھ لوگوں کو یہ ڈاؤٹ اور یہ شک ہو سکتا تھا کہ فرعون کے لیے انہوں نے سجدہ کیا ہے، چنانچہ انہوں نے واضح کر دیا، آمنا برب موسیٰ و ہارون، ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آئے، تاکہ اس طرح کا کسی کو شک نہ رہ جائے کہ انہوں نے جو سجدہ کیا ہے یہ فرعون کو سجدہ ہے۔ جب فرعون نے دیکھا اور اس کے حواری مواری، اس کے مقربین نے کہا کہ آپ اس طرح سے موسیٰ کو اور موسیٰ پر ایمان لانے والوں کو چھوڑ دیں گے، تو فرعون نے کہا ہم ایسے نہیں چھوڑیں گے، ہم ان کے ہاتھ اور پیر کو کاٹ دیں گے، لَأُصَلِّبَنَّكُمْ اجمعین، میں ان کے ہاتھ اور پیر کو خلاف میں کاٹوں گا، جن کے دائیں ہاتھ کو کاٹوں گا ان کے بائیں پیر کو، اور جن کے بائیں ہاتھ کو کاٹوں گا ان کے دائیں پیر کو کاٹوں گا، خلاف میں ان کو کاٹ دوں گا اور ان تمام لوگوں کو سولی دے دوں گا۔ ان تمام جادوگروں نے جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لا چکے تھے، انہوں نے اپنے پروردگار سے دعا کی، اے رب العالمین تو ہم پر صبر کو انڈیل دے، ہم ایمان لانے والوں میں سے ہو گئے، مسلمانوں میں سے ہو گئے۔ پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی انہیں صبر کی تلقین کی، کچھ لوگوں نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مومن ساتھیوں میں سے کہا، قالوا قد اودینا من قبل، ہمیں پہلے بھی سزا دی جاتی تھی، جب آپ نہیں تھے ہمارے درمیان تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے پہلے بھی یہودیوں کو تکلیف دی جاتی تھی، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب آ گئے تو ان مومنوں نے کہا کہ آپ کے آنے کے بعد بھی ہمیں تکلیف دی جاتی ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں صبر کی تلقین کی اور کہا کہ اللہ رب العالمین تمہیں زمین میں خلافت عطا فرمائے گا۔ اگلی رکوع میں ناظرین کرام اللہ رب العالمین نے فرعون اور آل فرعون پر جو عذاب نازل کیا اس کا تذکرہ فرمایا، اور اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، ہم نے آل فرعون پر مختلف طرح کے عذاب بھیجے، انہیں قحط سالی سے اور پھلوں کی غلہ جات کی کمی سے ان کی گرفت کی، ان کو پکڑ لیا، ان کا مؤاخذہ کیا، اور اللہ رب العالمین نے جب ان کو گرفت میں لیا تو ان کے پاس جب مصائب آتے تھے تو کہتے تھے فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ، کہ جب مصائب اور مشکلات آتے تھے تو کہتے تھے کہ یہ موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کی بدشگونی ہے، ان کی نحوست سے ہمارے پاس یہ سارے مصائب آ رہے ہیں، لیکن جب اللہ رب العالمین انہیں فراوانی عطا کرتا تو کہتے لنا حاضی، یہ تو ہماری صلاحیتوں کا نتیجہ ہے۔ بہرحال وہ جب نہیں مانے تو اللہ رب العالمین نے سلسلہ وار، درجہ بدرجہ، ایک کے بعد ایک کئی عذاب ان پر مسلط کیا۔ سب سے پہلے رب العالمین نے ان پر طوفان کو بھیجا، فارسلنا علیہم الطوفان، اللہ فرماتا ہے طوفان کے بارے میں مفسرین کی کئی رائے ہیں، صحیح بات یہ ہے کہ ان پر سیلابی کیفیت طاری ہو گئی، وہ باہر نکلتے تو بھی پانی میں ڈوب جاتے، گھروں میں آتے تو گھروں میں بھی پانی میں ڈوبے رہتے،
اس کے بعد انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ریکویسٹ کی، اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب سے دعا کر دیجئے یہ عذاب دور ہو جائے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، کچھ دنوں کے بعد پھر وہ اپنی پہلی حالت پر آ گئے، پھر سرکشی کی حالت پر آ گئے، پھر انتظام میں لگ گئے، اپنے غلہ جات کو جمع کیا، کوٹھوں میں گھروں میں جمع کر لیا، اور اس کے بعد یہ دعویٰ کرنے لگے کہ اب کوئی بھی عذاب ہمیں پریشان نہیں کر سکتا۔ جب انہوں نے چیلنج کیا، اللہ رب العالمین نے پھر جوں اور گھن کا عذاب بھیج دیا۔ فارسلنا علیہم الطوفان والجراد، پہلے تو سیلاب کے بعد اللہ نے ان کی کھیتیوں کو ٹڈیوں کے ذریعے ختم کر دیا، نیست نابود کر دیا۔ جب انہوں نے اگلی مرتبہ اناج کو غلہ جات کو جمع کر کے گھروں میں رکھا تو اللہ رب العالمین نے جوں اور بعض روایتوں کے مطابق گھن کا کیڑا ان کے غلہ جات میں لگا دیا۔ گھن کا کیڑا لگانے سے ان کے سارے جمع شدہ غلہ جات ختم ہو گئے، اور جب گھن کے کیڑے نے ان کے غلہ جات کو ختم کر دیا، ان کا اناج ختم ہو گیا، پھر انہوں نے مطالبہ کیا، موسیٰ اپنے پروردگار سے دعا کیجئے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی، پھر وہ پرانی حالت پر آ گئے، ان کی حالت اچھی ہو گئی، پہلے سے بہتر ہو گئی، پھر اپنی سرکشی پر لوٹ آئے۔ اللہ رب العالمین نے پھر انہیں عذاب میں مبتلا کیا، اور ان کے کھانوں میں، ان کے پانی میں، ان کے گھروں میں، ان کے کوٹھوں میں، ہر جگہ میڑک اللہ رب العالمین نے پیدا فرما دی، یہاں تک کہ وہ منہ کھولتے تو ان کے منہ میں میڑک چلا جاتا۔ کہاں جائیں گے، سڑکوں پر، گھروں میں، ہر جگہ اللہ رب العالمین نے میڑک وافر مقدار میں کر دی۔ والضفادع، ضفدع کی جمع ضفادع ہے۔ پھر انہوں نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ریکویسٹ کی، پھر دعا کیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے، پھر عذاب ختم ہو گیا، پھر وہ اپنی سرکشی پر لوٹ آئے۔ اس طرح سے اللہ رب العالمین نے ان پر پانچواں عذاب طاری کیا، اور ان کے پانی میں، پانی پینے والے پانی، استعمال والے پانی، تمام پانیوں میں خون پیدا ہو گیا، سارے پانی خون ہو گئے، وہ پانی پینا ان کے لیے مشکل ہو گیا، زندگی ان کے لیے اجیرن ہو گئی، ہر طرف سوائے خون کے انہیں کچھ نظر نہیں آتا۔ پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، اور عذاب کی یہ کیفیت جاتی رہی۔ اللہ رب العالمین نے کئی طرح کے عذاب ان پر نازل کیا۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے فرعونیوں سے، آل فرعون سے بنی اسرائیل کو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قیادت میں نجات دی۔ جب یہ سمندر پار کر کے دریائے قلزم کو پار کر کے باہر نکلے تو انہوں نے دیکھا دریائے قلزم کے ایک طرف ایک بستی والے ہیں جو گائے کی اسٹیچو، گائے کی مورتی کی پوجا میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ بنی اسرائیل جنہوں نے ابھی ابھی اللہ رب العالمین کے عذاب کا مشاہدہ کیا تھا، جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ فرعون اور آل فرعون ڈوب رہے ہیں اور سمندر پار کر کے باہر آئے تھے، انہوں نے کچھ ہی وقفے کے بعد پھر مطالبہ کر دیا، اجعل لنا الہن کما لہم آلہا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، یہ لوگ جیسے عبادت کر رہے ہیں، ہمارے لیے بھی ایسی کوئی مورتی اور کوئی صنم ہو جائے، ہم اس کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکیں، اپنی حاجت روائی کے لیے اسے پکاریں۔ حضرت ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہم حنین کے سفر میں تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے نبی، جیسے یہ لوگ سدرہ بیری کے درخت کے پاس بیٹھے ہیں، نیک ارادے سے بیٹھے ہیں، یہاں پر انہوں نے اپنے ہتھیار لٹکا رکھے ہیں، ہمیں بھی اگر کوئی ایسا بیری کا درخت ہو جہاں ہم اپنے ہتھیار کو لٹکائیں اور نیک ارادے سے وہاں بیٹھیں، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تم تو وہی سوال کر رہے ہو جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بنی اسرائیل نے کیا تھا، اور بنی اسرائیل سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا، انکم قوم تجہلون، تم بڑی نادان قوم ہو۔ خلاصہ یہ ہے کہ ساری قومیں جس ذات کی عبادت کرتی ہیں، جن کی بھی عبادت کرتی ہیں، وہ اپنے معبود کو اپنے سامنے دیکھنا پسند کرتی ہیں، لیکن مسلم قوم کا امتیاز ہے، مومنوں کا امتیاز ہے، یؤمنون بالغیب، کہ وہ بغیر دیکھے ایمان رکھتے ہیں۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل کے ان مطالبات کو یہاں بیان کیا، اور پھر آل فرعون نے جو جو عذاب دیے تھے ان عذاب کا بھی تذکرہ کیا، اور پھر اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے جو وعدہ لیا، کوہ طور پر 40 دن کے لیے بلایا، اور تورات بنی اسرائیل کے ہدایت کے لیے دینا چاہی، تو اللہ رب العالمین نے ان 40 دنوں کا تذکرہ کیا ہے کہ پہلے ہم نے 30 دن کا حکم دیا تھا، پھر 10 ملا کر ہم نے 40 پورے کر لیے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور اللہ رب العالمین سے آپ کی بات ہوئی۔ معتزلہ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی براہ راست اللہ سے بات نہیں ہوئی، بلکہ ایک بحری کے درخت کو اللہ رب العالمین نے وہ صلاحیت عطا کی کہ وہ موسیٰ سے بات کرے، لیکن یہ چیز صحیح نہیں ہے۔ اگر اللہ رب العالمین کسی کو
قوت گویائی عطا کرے اور اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا اللہ کی طرف سے نمائندگی ترجمانی کرے بات کرنے کی، تو انسان کو بھی اللہ رب العالمین ہی نے قوت گویائی عطا فرمائی ہے، تو کیا انسان جب بات کرتا ہے تو یہ اللہ کا کلام ہے؟ ظاہر ہے معتزلہ کے بہت سارے لوگوں نے تعقب کیا ان کے عقائد کا، ان کے جوابات دیے گئے۔ صحیح بات یہ ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اللہ رب العالمین سے بات کی ہے، حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، مسند احمد کی صحیح ابن حبان کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین لوگوں سے اللہ رب العالمین نے کلام کیا ہے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے، خود موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ یعنی ان تین انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ سے کلام کا شرف حاصل ہوا۔ یہاں پر ناظرین کرام ایک اہم بات کی طرف میں آپ کی توجہ مبذول کرنا چاہوں گا، جب اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے پاس بلایا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے مطالبہ کیا، ربی ارینی انظر الیک، قال لن ترانی ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانه فسوف ترانی، کہ اے اللہ میں تجھے اپنی آنکھ سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے کہا اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکو گے، تمہاری آنکھ میں وہ تاب نہیں ہے جو میری تجلی کو برداشت کر سکے، ہاں اس پہاڑ کی طرف دیکھو، اگر یہ پہاڑ پر میں اپنی تجلی ظاہر کرتا ہوں، یہ اپنی جگہ پر برقرار رہا تو تم مجھے دیکھ سکو گے۔ جب اللہ رب العالمین نے اپنی تجلی کا اظہار فرمایا، پہاڑ جل کر راکھ ہو گیا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بے ہوش گر پڑے۔ صحیح ہے ان کی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، ایک یہودی کو مسلمان نے، ایک صحابی نے تماچا مار دیا۔ یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ نے پوچھا کیوں تم نے اس یہودی کو تماچا مارا؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتا تھا کہ ہمارے نبی موسیٰ افضل ہیں، اور میں کہتا تھا کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں۔ مجھے غصہ آیا، میں اپنے غصے پر قابو نہ رکھ سکا، میں نے اس کو ایک تماچا رسید کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سنو، تم لا تخیرونی من بین الانبیاء، انبیاء کے درمیان مجھے ایسی فضیلت میری نہ بیان کرو کہ دوسرے انبیاء کرام کی کسر شان ہو۔ سن لو، اللہ رب العالمین سارے انسانوں کو جب میدان محشر میں زندہ کرے گا تو سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا، سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا، اور میں دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرش معلیٰ کا پایا پکڑ کر کھڑے ہیں۔ مجھے نہیں معلوم کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مجھ سے پہلے ہوش آ گیا، یا پھر اس دن جس دن وہ بے ہوش ہو کر گرے تھے اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین نے ان پر بے ہوشی کو طاری ہی نہیں کیا۔ اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ کسی بھی نبی کی فضیلت اس انداز سے نہ بیان کی جائے کہ دوسرے نبی کی شان میں کوتاہی ہو، ان کے ساتھ کسر شان کا معاملہ ہو۔